پیش ہے کشمیری میں تازہ ترین اپ ڈیٹ۔ معذورن ہند عالمی دہ ات دہس پہ عالمی سترس پہ یہ عزم بروٹ کن ان کہ معذورن ستی ہمدردی کرن تمن یہ ڈاک تو مدد کرن تو تہند معذوری ہند یم سبب تمن خلافی کاروائی کرن یل زن دمہ طرف آز یت دہس پہ وچان مقبوضہ جم تو کشیر پہ فلسطینس تام اک طرف یہود تو دم طرف ہنود ریاستی سترس پہ مسلمانن تشدد نشان بناوان فلسطین پہ مقبوضہ جم تو کشیر تام ساس بد لک وکینس معذور بھارتی تو یہودی جرم ہندس نتیجس من تاز دشمنی مسلم ریاستن پہ اک طرف یہود تو بیک طرف ہنود سند قبضہ بھارتی حکومت پتمو 36 ورے پہ مقبوضہ جم تو مز ظلم و جبر قتل و غارت گری ست ست غیر انسانی واردات ورتان تاکہ یوت تو تیوت کوشر عوام گھے دباؤ شکار تو یہ گھس بھارت چہ غلومی پہ آماد یل زن دنیا یہ زانان کہ یم عوام تھو پتمو 600 ورو پہ بل عموم تو 36 ورو پہ بل خصوص بھارتی غذبیت تو جبرس خلاف پن تاریخی مزاحمت جاری یت مز بے شمار قربانی دن آئی تو ونکس تہ لچھ کھت زیادہ کشیر معذور یعنی کہ یہ وستخان یہندین جسمن ہند حصہ بھارتی مظلم ہندس نتیجس من اڈلک سپت بت یم زن اصل پہ زندگی گزارنس من معذور تاز یہند مجرم بھارتی حکومت یا بھارتی دل نسبت فوج یس خصوصی اختیارات مقبوضہ جم تو مز قتل و غارت کری امہ باوجود کوشر عوام پنہ حصول آزادی ہندس موقع پہ قائم عالمی تنظیمن خاص طور اقوام مدد پہ مقبوضہ جم تو فلسطین تو دنیا کن دن حصن من معذور سپدام لکن ہند بجائی تو پاپرجائی خاطر عملی اقدامات ست یہود تو ہنود خلاف کاروائی خاطر بروٹ کن یون نت تک صاف بوزن کہ عالمی ادار عمل عالمی طاقتن ہز لونڈی یل زن کوشر عوام بھارتی جرائم باوجود ات کت پہ کمر گنڈت کہ یوتامت نس آزادی ہز منزل پراو اس روزو قربانی تو مزاحمت تحت پن تحریک جاری تھوت بھارتی حکومت ہیکن اس پنہ حق آزادی ہند موقع نش پاتھ رٹ تو یہ موزوری ہیکن سانہ آزادی ہز وت مز ٹھور بنت۔